بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد هو الثناء باللسان على قصد التعظيم، سواء تعلق بالنعمة أو بغيرها، والشكر فعل ينبئ عن تعظيم المنعم لكونه منعما، سواء كان باللسان أو بالجنان أو بالأركان. الحمد سے لے کر الحمد کے بعد جو شرح شروع ہو رہی ہے للہ تک، مولانا الحمد للہ یہ متن ہے، یہ درمیان میں جو شرح ہے اس میں تین باتیں کریں گے علامہ تفتازانی رحمہ اللہ. حمد کی تعریف کریں گے اور شکر کی تعریف کریں گے، پھر حمد اور شکر میں فرق بیان کریں گے، اور پھر ان دونوں کے درمیان نسبت بیان کریں گے. تعریف ہوگی، فرق بیان ہوگا، اور پھر ان دونوں کے درمیان نسبت بیان ہوگی. بھائی حمد کی تعریف تو اس لیے کریں گے کیونکہ یہ شارح ہیں، اور شارح پابند ہوتا ہے متن کا، اور متن میں حمد کا لفظ آیا تو اب یہ کیا کریں گے، اس کی تعریف. اور شکر کی تعریف اس لیے کریں گے کیونکہ یہ حمد آئی ہے کس چیز پر، علی ما انعام، اے علی انعامہ، انعام پر بھائی، نعمت دینے پر. اور وہ حمد جو نعمت کے مقابلے میں آئے وہ کیا ہے، شکر ہے. شکر کے مقابل شکر کسے کہتے ہیں بھائی، وہ حمد جو نعمت، جی آگے تعریف آ رہی ہے، تو جو حمد نعمت کے مقابلے میں ہو وہ شکر بھی ہے، تو شکر کی بھی تعریف کر دیں گے. اور مدہ کی تعریف نہیں کریں گے کیونکہ مدہ کا ذکر نہیں، یا مدہ کی تعریف اس لیے نہیں کریں گے کیونکہ ان کے مذہب کے مطابق حمد اور مدہ ایک ہی چیز ہیں، جیسے کہ علامہ زمخشری کا مذہب ہے. وہ کہتے ہیں الحمد هو الثناء باللسان، وہ تعریف کرنا ہے زبان کے ساتھ، على قصد التعظیمی، تعظیم کے ارادے سے. میں تعظیم کے ارادے سے، تو انسان تو اس سے وہ حمد خارج ہوئی جو استہزاء کے طریقے پر ہو گئی. کبھی کبھار دوسرے کی تعریف کرتا ہے لیکن مقصد کیا ہوتا ہے، استہزاء مقصود ہوتا ہے، تعریف تعظیم مقصود نہیں ہوتی. سمجھ میں آیا؟ جیسے کوئی آپ کا ساتھی مثلا وہ بڑا ڈرنے والا ہے، چھوٹی سی چیز اس سے بھی ڈر جاتا ہے، تو وہ آتا ہے آپ کہتے ہیں بھائی شیر آ گیا، شیر بھائی یہ تو بڑا بہادر ہے بھائی، تو اب آپ کا مقصد کیا ہے، اس کے ساتھ استہزاء کر رہے ہیں بھائی جی، تو یہ خارج کیا اس کو تعظیم سے بھائی. والثناء باللسان، وہ تعریف ہے زبان کے ساتھ، على قصد التعظیم، تعظیم کے ارادے پر، سواء تعلق بالنعمت او بغیرها، برابر ہے کہ اس تعریف کا تعلق کس کے ساتھ ہو، نعمت کے ساتھ ہی یا غیر نعمت کے ساتھ. تو یہ تعریف حمد جو ہے نعمت کے مقابلے میں بھی ہو سکتی ہے اور غیر نعمت کے مقابلے میں بھی ہو سکتی ہے. وَالشُّكْرُ فِعْلٌ يُنْبِئُ عَنْ تَعْظِيمِ الْمُنْعِمِ، اور شکر وہ ایسا فعل ہے جو خبر دیتا ہے منعم، نعمت دینے والے کی تعظیم کی. کوئی ایسا فعل کرتے ہیں جس سے نعمت دینے والے کی تعظیم ظاہر ہو تو وہ کیا کہلائے گا، شکر. تو وہ خبر دیتا ہے نعمت دینے والے کی تعظیم کی، لکونہی منعمان، بوجہ اس کے منعم ہونے کے، نعمت دینے والا ہونے کے، سوا ان کان باللسانی او بالجران، سوا ان کان باللسانی او بالجنانی او بالارکان، برابر ہے چاہے یہ زبان کے ساتھ ہو، او بالجنان یا دل کے ساتھ ہو، او بالارکان یا اعضاء کے ساتھ ہو. بھئی ارکان، اعضاء، جوارح ایک معنی ہے بھائی. تو چاہے یہ لسان سے ہو، چاہے یہ قلب سے ہو، اور چاہے یہ
اعضاء کے ساتھ ہو گئی. تو شکر ایسا فعل ہے، ایسا امر ہے جو زبان سے بھی ہو سکتا ہے، قلب سے بھی اور اعضاء سے. سمجھ میں آیا بھائی؟ جیسے مولانا ایک ساتھی ہو آپ کا بھائی، اس نے آپ کو چائے پلائی بھائی، تو آپ نے دل میں اس کے بارے میں اچھا خیال قائم کیا کہ یہ تو نیک آدمی ہے، بڑا ولی اللہ آدمی ہے بھائی، حاتم تائی ہے، حاتم تائی. تو لوا کو کیا کرتا ہے؟ چائے پلاتا ہے. تو یہ مولانا قلب کے اندر جو آپ نے اچھا اعتقاد رکھا، یہ بھی کیا ہے؟ شکر. یہ شکر قلبی ہوا. یا زبان سے یہی الفاظ کہہ دیتے ہیں مولانا، تعریف کرتے ہیں، تو یہ کیا ہوئی؟ لسان کے ساتھ ہوا شکر. یا مولانا اعضاء کے ساتھ مولانا آپ اس کی کچھ خدمت کر دیتے ہیں، یا اس کے کچھ احکامات پر کیا کرتے ہیں؟ عمل کر لیتے ہیں، تو یہ شکر بالاعضاء. تو یہ حمد کی بھی تعریف گزر گئی مولانا، شکر کی بھی. اب مولانا فرق بیان کر رہے ہیں دونوں میں. بھائی حمد کی انہوں نے کیا تعریف کی؟ کس کے ساتھ ہونی چاہیے؟ زبان کے ساتھ. تو معلوم ہوا مورد حمد صرف زبان ہے، مورد جائے ورود جہاں سے ادا ہو. تو حمد کس سے ادا ہوگی؟ صرف قلب اور اعضاء سے نہیں، وہ حمد نہیں کہلائے گی بھائی. تو فمورد الحمد لا یکون الا اللسان، بس حمد کا مورد نہیں ہوگا مگر زبان ہی. وہ متعلق ہو، اور یہ کس کے مقابلے میں ہے مولانا؟ نعمت کے مقابلے میں بھی ہو سکتی ہے حمد اور غیر. وہ متعلق ہو یکون النعمت وغیرہ، اور اس کا متعلق جو ہے نعمت بھی ہوگا اور غیر نعمت بھی. وہ متعلق الشکر لا یکون الا النعمت، اور شکر کا متعلق صرف نعمت ہی ہوگا. شکر ہمیشہ کس کے مقابلے میں آئے گا؟ نعمت کے مقابلے میں آئے گا، غیر نعمت کے مقابلے میں نہیں. وَمَوْرِدُهُ يَكُونُ اللِّسَانَ وَغَيْرَهُ، جبکہ مورد اس کا جہاں سے یہ ادا ہو وہ لسان بھی ہو سکتی ہے اور غیر قلب اور جوارح بھی ہو سکتے ہیں. تو دیکھو ایک ہے مورد جہاں سے ادا ہو. مورد کے اعتبار سے شکر عام ہے مولانا، کیونکہ وہ لسان سے بھی ہے، قلب سے بھی ہے اور اعضاء سے بھی. جبکہ مورد کے اعتبار سے حمد خاص ہوئی، کیونکہ وہ صرف کس سے ہے؟ زبان سے ہے. اور متعلق کے اعتبار سے مولانا حمد عام ہے اور شکر خاص، کیونکہ شکر صرف کس کے مقابلے میں؟ نعمت. اور حمد نعمت کے مقابلے میں بھی ہو سکتی ہے اور غیر نعمت کے مقابلے میں بھی ہو سکتی ہے. یہی بات کہہ رہے ہیں وہ متعلق الشکر لا یکون الا النعمت، اور ہم متعلق شکر صرف نعمت ہی ہوگا. وہ موردہ لا یکون اللسان وغیرہ، اور اس کا مورد لسان بھی ہو سکتا ہے اور غیر لسان بھی. تو اب آگے نسبت بیان کر رہے ہیں مولانا. تو دیکھیے مولانا حمد کا متعلق کیا ہے، کس کے مقابلے میں آئی ہے؟ نعمت بھی اور اور شکر کا متعلق کیا ہے؟ تو کون عام ہوا بھائی؟ حمد عام ہوئی اور شکر کیا ہوا؟ خاص ہوا. فالحمد اعم من الشکر، پس حمد عام ہے شکر سے باعتبار المتعلق، کس اعتبار سے؟ متعلق کے اعتبار سے. واخص باعتبار المورد، اور خاص ہے کس اعتبار سے؟ مورد کے اعتبار سے خاص ہے مولانا، اس لیے کہ مورد شکر کے تین ہیں، زبان بھی،
قلبی اور جب اعضا بھی، اور جب کہ حمد کا مورد صرف کیا ہے؟ زبان، و ثناء باللسان، صرف زبان کے ساتھ. تو دونوں میں مولانا عموم و خصوص مطلق کی نسبت ہوئی بھائی، عموم و خصوص. دیکھو ہم کس کے مقابلے میں آئے گی؟ نعمت بھی اور شکر صرف. تو ہر شکر تو حمد ہے، لیکن ہر حمد شکر نہیں. تو عموم و خصوص مطلق کی نسبت آئی دونوں میں مولانا. جیسے ہر انسان تو حیوان ہے، لیکن ہر حیوان انسان نہیں. تو یہ عموم ہو. تو اور اسی طرح مورد کے اعتبار سے بھی مولانا، مورد حمد کیا ہے؟ صرف لسان. اور شکر کا مورد کیا ہے؟ لسان بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ قلب اور اعضا بھی ہیں. تو ہر حمد مورد کے اعتبار سے کیا ہے؟ شکر ہے، کیونکہ شکر ہم زبان سے ہے تو شکر بھی. لیکن شکر تو ساتھ ساتھ قلب اور جوارح سے بھی ہوتا ہے، اور قلب اور جوارح سے حمد. تو ہر شکر حمد نہیں مورد کے اعتبار سے. تو ان میں عموم و خصوص مطلق کی نسبت مورد کے اعتبار سے بھی گئی. فالحمد اعم من الشکر باعتبار المتعلق، پس حمد عام ہے شکر سے متعلق کے اعتبار سے. واخص باعتبار المورد، اور خاص ہے مورد کے اعتبار سے. والشکر بالعکس، اور شکر اس کا عکس ہے، یعنی شکر عام ہوگا مورد کے اعتبار سے، اور اخص ہوگا متعلق کے اعتبار سے. جہاں بھی مولانا حمد آئے وہاں چار چیزوں کا جاننا ضروری ہے. حامد، محمود، محمود علیہ اور محمود بھی. حامد، محمود، محمود علیہ اور محمود بھی. حامد حمد کرنے والا، محمود جس کی حمد کی جائے، محمود علیہ وہ وصف جس پر حمد کی ہے. مثلا آپ کے ساتھی نے آپ کو چائے پلائی مولانا، یہ چائے پلانے کا وصف یہ کیا ہے؟ محمود علیہ ہے. اور محمود بھی وہ الفاظ جن کے ساتھ آپ حمد بیان کرتے ہیں. بھائی آپ نے کیا کہا تھا؟ یہ تو بڑا نیک آدمی ہے، بڑا ولی اللہ ہے، یہ کیا ہے؟ محمود بھی ہے بھائی. حامد جو حمد کرنے والا، محمود جس کی حمد کی جائے، محمود علیہ وہ وصف جس پر حمد کی جائے، اور محمود بھی وہ الفاظ جن کے ساتھ حمد کی جائے. للہ، یہ خبر ہے مولانا حمد کی، الحمد کی. الحمد مبتدا ہے، للہ اس کی خبر، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. اب آگے مولانا علامہ انعام، یہاں تک جو شرح آ رہی ہے اس شرح میں علامہ تفتازانی لفظ اللہ کی تحقیق کریں گے، اور دو اعتراضات یا اشکالات کے جواب دیں گے، دو سوالوں کے جواب دیں گے مولانا. للہ هو اسم للذات الواجب الوجود المستحق لجميع المحامد. اسم یاد رکھو مولانا تین چیزوں کے مقابلے میں آتا ہے. آپ نے پڑھا ہے کلمے کی کتنی قسمیں ہیں؟ تین، اسم، فعل اور حرف. تو یہاں اسم کس کے مقابلے میں آیا؟ فعل اور حرف. یعنی جب آپ کہیں یہ اسم ہے، معلوم ہوا فعل اور حرف نہیں. تو اسم کبھی فعل اور حرف کے مقابلے میں آتا ہے، اور کبھی لقب اور کنیت کے مقابلے میں آتا ہے. بھائی
لقب اور کنیت کے مقابلے میں آتا ہے. یعنی نام. تو اسم لقب کس کو کہتے ہیں جی؟ ہاں وہ صفتی نام جو قوم وغیرہ کی طرف سے کسی کو دیا جائے وہ کیا کہلاتا ہے؟ لقب کہلاتا ہے. جیسے علامہ تفتازانی کا لقب کیا ہے بھائی؟ سعد الدین. سمجھ میں ہے؟ اور کنیت وہ ہے جس کے شروع میں اب یا ابن وغیرہ آئے. مولانا جیسے ہے مولانا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ, تو یہ ابو شروع میں آیا مولانا, یہ کیا ہے؟ ابو ہریرہ اب کنیت. اسی طرح ابو الدرداء مولانا رضی اللہ تعالی عنہ, یہ بھی کیا ہے؟ کنیت ہے مولانا. اسی طرح جیسے ابن عمر, یہ بھی کیا ہے مولانا؟ کنیت. اور کبھی اسم مقابلے میں آتا ہے لقب اور کنیت کے, اور کبھی اسم مقابلے میں آتا ہے صفت کے. صفت تو یہاں آخری دو میں سے کوئی ایک بھی مراد ہو سکتا ہے. اول نہیں مولانا, فعل اور حرف سے احتراز نہیں. ہاں اسم کا یہ معنی, یعنی یہ لقب یا کنیت نہیں, نام ہے مولانا, نام عالم کی. یا یعنی یہ صفت نہیں ہے مولانا, صفت نہیں ہے. هو اسم للذات الواجب الوجود, وہ نام ہے ایسی ذات کا جو واجب الوجود ہے. واجب الوجود وہ ذات جو مولانا خود بخود ہو, جو خود بخود ہو, جس کا ہونا ضروری ہو, اپنے ہونے میں کسی کی محتاج نہ ہو, وہ واجب الوجود ہے مولانا. جس کا ہونا ضروری خود بخود ہو, اپنے ہونے میں کسی کا محتاج نہ ہو. المستحق, جو مستحق ہے لجميع المحامد, تمام حمدوں کی, وہ نام ہے ایسی ذات کا جو واجب الوجود ہے اور مستحق ہے تمام حمدوں کی. تمام حمدوں کی مستحق ہے وہ ذات, کیونکہ اللہ کسی چیز کے اندر کوئی بھی خوبی پائی جاتی ہے جس پر اس کی حمد کی جاتی ہے, تعریف کی جاتی ہے, تو تمام چیزوں کے خالق کون ہیں؟ اللہ تعالی. تو اس کے اندر وہ خوبی بھی اللہ نے پیدا کی, تو اس چیز کی تعریف بھی دراصل کس کی تعریف ہے؟ ذات باری تعالی. تو کہنا یہ چاہتے ہیں کہ لفظ اللہ عالم ہے مولانا. لفظ اللہ کیا ہے؟ اس لیے کہ بعض علماء فرماتے ہیں یہ اصل میں الہن تھا, اس پر الف لام داخل ہوا بھائی, اور یہ بتلا رہے ہیں نہیں بھائی, یہ کیا ہے؟ ذات باری تعالی کے لیے عالم ہے, نام ہے. یہ اسی طرح تھا. اچھا جی, والعدول الى الجملۃ الاسمیۃ, یہاں سے ایک اعتراض کا جواب دیا. اعتراض یہ ہوتا ہے الحمد مبتدا ہے, للہ اس کی خبر ہے, اور یہ جملہ اسمیہ ہوا. سوال کہ جملہ فعلیہ کیوں نہیں لائے بھائی, جملہ فعلیہ کیوں نہیں لائے؟ تو اس کا جواب دے رہے ہیں مولانا کہ جملہ اسمیہ کی طرف عدول کیا تاکہ وہ دلالت کرے دوام اور ثبات پر. بھائی دوام اور ثبات کا ایک معنی ہے, یاد سے تفسیری ہے بھائی. یاد رکھو مولانا, جملہ فعلیہ جو ہے وہ حدوث پر دلالت کرتا ہے, ہونے پر, کسی چیز کے ہونے. کوئی چیز پہلے نہیں تھی, اس کا حدوث ہوا. ایسے ضرب زید مولانا, ضرب پہلے نہیں تھی, پھر اس کا حدوث ہوا.
होना पाया गया भाई। तो जुमला फ़िलिया हुदूस पर दलालत करता है, कभी कभार ये इस्तेमरार पर भी दलालत करता है किसी करीने की वजह से। तो करीना साथ मिल जाए तो कभी किस पर दलालत करता है, इस्तेमरार पर भी दलालत करता है, एक चीज का बार बार होना पाया जाए। बशर्ते कि वो जुमला फ़िलिया जो है मुजारेआ हो, यानी सीगा मुजारे हो, उसमें माजी ना हो। तो जुमला फ़िलिया सिर्फ हुदूस पर दलालत करता है, लेकिन अगर फेले मुजारे के साथ आए तो फिर कभी कभी साथ करीना मिल जाने से वो किस पे दलालत करता है, हाँ, वरना सिर्फ हुदूस पर। जबकि जुमला इस्मिया जो है, शेख अब्दुल काहिर जुर्जानी भाई जो इमाम हैं इस फन के, वो फरमाते हैं कि जुमला इस्मिया सिर्फ सबूत के लिए आता है कि ये चीज इसके लिए साबित है। मैंने कहा ज़ैदुन क़ाइमुन, तो इसने सिर्फ किस चीज, ये जुमला इस्मिया है, इसने सिर्फ इस बात पर दलालत की कि क़याम ज़ैद के लिए साबित है, बस। हाँ, इसके साथ कभी कभी कोई करीना मिल जाता है तो वो करीना फिर दवाम पर भी दलालत करता है, फिर ये जुमला इस्मिया किस पर दलालत करेगा, दवाम पर भी दलालत करेगा, वरना वैसे सिर्फ नफ्स से सबूत होगा एक चीज का, दवाम पर दलालत नहीं। मसलन मैं कहता हूं ज़ैदुन तवीलुन, ये भी जुमला इस्मिया है, जैद तवील है, और जुमला इस्मिया सिर्फ किस पर दलालत करता है, सबूत पर। लेकिन यहां एक और करीना भी साथ मिल गया, वो ये कि तवील लंबा होना ये ऐसा वसफ है जो एक चीज के साथ क्या होता है मौलाना, दायमन होता है। ये हो सकता है भाई, कभी लंबा हो कभी लंबा ना हो शख्स, जी लंबा है तो क्या रहेगा, दायमन वो लंबा ही है भाई, ये वसफ उसके साथ ही। तो यहां पर एक करीना साथ मिल गया कि यह वसफ कैसा होता है, दायमन साथ हो। तो मालूम हुआ जुमला इस्मिया किस पर दलालत करता है, सिर्फ सबूत पर, लेकिन साथ करीना मिल जाए तो फिर ये किस पर दलालत करता है, दवा। जैसे यहां अल्हम्दुलिल्लाह माना ना हम्द हो रही है, तो ये हम्द ये करीना है मकाम हम्द कि ये दवाम के लिए है, किस लिए, दवाम के लिए। तो मकाम हम्द में भी वो दवाम पर दलालत करता है भाई जुमला इस्मिया। और फिर याद रखो जुमला इस्मिया की खबर भी कभी जुमला होती है और कभी मुफरत। ज़ैदुन क़ाइमुन, ज़ैद है मुब्तदा, क़ाइमुन उसकी खबर, और क़ाइमुन मुफरत है या जुमला है, क़ाइमुन मुफरत है मौलाना, तो क़ाइमुन मुफरत है, तो जुमला इस्मिया की खबर मुफरत आए तो फिर इस सूरत में वो क्या करता है, दवाम पर दलालत करेगा भाई करीने की वजह से। या जुमला की खबर वो फिर कभी जुमला होती है, मसलन मैं कहता हूं ज़ैदुन हुआ क़ाइमुन, अब ज़ैदुन मुब्तदा है, हुआ क़ाइमुन ये फिर पूरा जुमला है, मुब्तदा खबर है, और ये पूरा जुमला मिलकर फिर ज़ैद के लिए खबर है, तो अब भी ये किस पर दलालत करेगा करीने की वजह से, दवाम पर दलालत कर सकता है। लेकिन अगर जुमला इस्मिया की खबर जुमला फ़िलिया आ जाए, ज़ैदुन क़ामा, ज़ैदुन मुब्तदा और क़ामा जुमला फ़िलिया उसकी खबर है, तो फिर इस सूरत में जुमला इस्मिया जो है मौलाना हुदूस पर दलालत करेगा, हुदूस तजद्दुद पर।
یا یوں کہیں مولانا یوں کہیں کہ جملہ فعلیہ کی خبر، جملہ اسمیہ کی خبر اگر مفرد ہو یا جملہ اسمیہ ہو تو پھر یہ ثبوت پہ دلالت کرے گا، اور اگر جملہ اسمیہ کی خبر فعل ہو تو پھر یہ حدوث پر دلالت کرے گا. والعدول الى الجملة الاسمية للدلالة على الدوام والثبات، اور عدول کیا جملہ اسمیہ کی طرف تاکہ یہ دلالت کرے مولانا دوام اور ثبات پر. دوام اور ثبات کا ایک معنی ہے بھائی، تو عدول کیا معلوم ہوا یہ پہلے کیا تھا؟ جملہ فعلیہ تھا، پھر اس کو کیا بنا دیا؟ جملہ اسمیہ. بھائی اصل میں کیا تھا؟ حمدت اللہ حمدن، حمدت اللہ پھر مولانا حمدت فعل بفاعل حذف کر دیا اور مصدر کو اس کا قائم مقام بنا دیا، مصدر کو اس کا قائم مقام بنا دیا جو حمدن آ رہا تھا مولانا، اور پھر اس کو جملہ اسمیہ بنا دیا. یہ ایک اشکال کا جواب گزرا بھائی. دوسرا اشکال یہ ہوتا ہے کہ یہاں جملہ آیا الحمدللہ بھائی، ذات باری تعالی کا نام آ رہا ہے مولانا، اور اس جز کو ہم نے کیا بنا دیا؟ خبر بنا دیا، اور حمد کو کیا بنایا؟ مبتدا بنا کر مقدم رکھا بھائی. تو اس ذات باری تعالی کا نام اہم ہے، اس کو مقدم کرنا چاہیے تھا، اس کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ مقدم کرنا چاہیے تھا. کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے ذات باری تعالی کا نام اہم ہے، لیکن کبھی کبھار مقام کے مناسبت سے دوسری چیز بھی کیا ہوتی بن جاتی ہے؟ اہم بن جاتی ہے. تو اس صورت میں اس دوسرے لفظ کو مقدم کرنا بھی درست ہے بھائی، موقع تو بلکہ ضروری، موقع محل کے مطابق کہ وہ اس مقام اس کا تقاضا کرتا ہے. تو یہ چونکہ مقام حمد تھا، تو یہ چونکہ مقام حمد ہے، اور مقام حمد میں کیا اہم ہے مولانا؟ حمد اہم، تو لہذا اس کو کیا کر دیا؟ الحمد کو مقدم کر دیا. یہ اسی طرح ہے جیسے علامہ زمخشری صاحب کشاف جو ہیں وہ ذکر کرتے ہیں اللہ تعالی کے اس قول کے اندر، اقرأ بسم ربک، یہاں تو بھائی بسم ربک بھائی اس کو کیا ہونا چاہیے؟ مقدم ہونا چاہیے، لیکن اقرأ کو مقدم کیا گیا. کیوں؟ کیونکہ یہ مقام تقاضا کر رہا تھا، یہ مقام قراءت تھی. تو پہلی آیت نازل ہوئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قراءت کا حکم دیا جا رہا ہے، تو اس مقام پر یہ مقام تقاضا کرتا ہے کہ کس کو مقدم کیا جائے؟ اقرأ فعل کو مقدم کیا جائے، تو اس کو مقدم کیا گیا. وتقدیم الحمد، اور حمد کا مقدم کرنا، باعتبار انہ اہم، اس اعتبار سے کہ یہ اہم ہے، نظرا الی کون المقام، مقام الحمد، نظر کرتے ہوئے اس بات کی طرف کہ مقام کون سا ہے؟ مقام حمد ہے. کما ذہب الیہ صاحب الکشاف، جس کی طرف ذہاب کیا ہے صاحب کشاف نے، جس کی طرف صاحب کشاف گئے ہیں، فی تقدیم الفعل فی قوله تعالی، تقدیم فعل کے بارے میں جو گئے ہیں اللہ کے اس قول میں، اقرأ بسم ربک، کہ اس میں فعل کو کیوں مقدم کیا گیا؟ علامہ سیجی، بنا بر اس کے جو انقریب آئے گا بھائی، انقریب وہ ذکر کریں گے اس کو متعلقات فعل وغیرہ میں کہ اس کو کیوں مقدم کیا. وَإِن كَانَ ذِكْرُ اللَّهِ وَإِن كَانَ ذِكْرُ اللَّهِ أَهَمَّ نَظَرًا إِلَى ذَاتِهِ، اگرچہ ذکر اللہ جو ہے وہ اہم ہے مولانا
سب سے نظر کرتے ہوئے اس کی ذات کی طرف بئی، کیونکہ وہ ذات باری تعالیٰ کیا ہے؟ خالق ہے تمام چیزوں کی، تمام نعمتیں دینے والی ہے، ہر چیز کو پیدا کرنے والی ہے، تو یہ تقاضا کرتا ہے کہ اس کو کیا کیا جائے، اس کے نام کو سب پر مقدم کیا جائے. یہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی؟ علی انعامہ، پانی چھوڑو، اے اعلی انعام ہی کے ذریعے علامہ تفتازانی بتلانا چاہتے ہیں کہ یہ ماں مستریہ ہے. بھائی بھائی اس ماں کے اندر دو احتمال تھے، یا تو یہ ماں مستریہ ہے یا یہ ماں موصولہ ہے. تو یہ ماں مصدریہ بھی بنا سکتے ہیں، ماں موصولہ بھی. اب ان میں سے کون سا بنایا جائے؟ تو علامہ تفتازانی بتلا رہے ہیں علی انعامہ، بھائی انعامہ فیل اور اس پر ماں مصدریہ داخل ہوا، اور ماں مصدریہ ماں بعد فیل کو کس کے حکم میں کر دیتا ہے؟ تو انعام ینعم انعاما، تو انعام مصدر کے معنی میں ہوا، اے علی انعامہ. معلوم ہوا یہ ماں مصدریہ لینا اولا ہے، ماں مستریہ لی بنایا جائے گا اس کو مولانا، ماں موصولہ نہیں بنا سکتے. دو وجہ ہیں، ایک لفظی ہے اور ایک معنوی. اچھا مولانا علامہ تفتازانی کیا بتلا رہے ہیں بھائی؟ ماں انعامہ کے اندر ماں کو کیا بنایا جائے گا؟ مستریہ بنایا جائے گا، موصولہ نہیں بنا سکتے بھائی. سمجھ میں آیا؟ جی. علامہ انعامہ تو یاد رکھیے مولانا، ماں مستریہ جو ہے وہ حرف ہے، اور ماں موصولہ جو ہے وہ اسم ہے. تو وہ ایک اسم موصول ہے، ماں موصولہ کیا ہے؟ اسم موصول. اور ماں مستریہ کیا ہے؟ حرف موصول. ماں مستریہ کیا کہلاتا ہے؟ حرف موصول کہلاتا ہے مولانا. تو جیسے موصول کے لیے صلہ ضروری ہے، اور موصول کا صلہ ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ جملہ ہوگا. ہمیشہ کیا ہوگا؟ جملہ ہوگا. اسی طرح ماں مستریہ حرف موصول ہے، یہ بھی صلہ چاہتا ہے، اور اس کا صلہ ہمیشہ کیا ہوگا؟ جملہ فعلیہ ہوگا. اس کا صلہ کیا ہوگا؟ جملہ فعلیہ ہوگا. لیکن فرق یہ ہے مولانا کہ ماں موصولہ جو ہے وہ اسم موصول ہے، وہ عائد چاہتا ہے جملے صلے کے اندر، جبکہ حرف موصول جو ہے ماں مستریہ وہ عائد نہیں چاہتا. بھائی عائد جانتے ہو بھائی؟ بھائی دیکھیے یہ ہے اس میں موصول والا نا، یہ آگے آئے گا اس کا صلہ، اور یہ صلہ ہمیشہ کیا ہوگا؟ جملہ ہوگا مولانا. اور جملہ مستقل ہوتا ہے، وہ کسی کے ساتھ جڑنے کا محتاج نہیں. لیکن آپ اس جملے کو جوڑ کر کیا بنانا چاہتے ہیں؟ موصول، اس میں موصول کا. تو درمیان میں ربط چاہیے مولانا. کیا چاہیے؟ ربط چاہیے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جیسے مولانا ریل گاڑی ہے، ایک اس کا آگے انجن ہے اور پیچھے ڈبے ہیں، تو جب تک انجن کے ساتھ ڈبوں کا ربط نہیں آئے گا وہ اس کو ساتھ لے کر نہیں چلے گی. تو یہاں بھی موصول، اس میں موصول آیا،
آگے صلہ آیا، درمیان میں کیا چاہیے؟ ربط چاہیے، اور یہ ربط عموماً ضمیر کی شکل میں ہوگا، کوئی ایسی ضمیر ہوگی اس جملے میں جو اس اسم موصول کی طرف لوٹ رہی ہوگی، یہ عائد کہلاتی ہے۔ یہ چیز جو جملے میں موجود ہوتی ہے اور ربط دیتی ہے اسم موصول کے ساتھ یا ما قبل کے ساتھ جملے کو، وہ کیا کہلاتی ہے؟ عائد۔ تو اسم موصول کا جو صلہ ہے اس میں عائد کا ہونا ضروری، یعنی کوئی ایسی ضمیر ہو جو کس کی طرف لوٹے؟ اسم موصول کی طرف۔ لیکن جو حرف موصول ہے ما مصدریہ، اس کا بھی آگے صلہ ہوتا ہے، لیکن اس کے اندر عائد کا ہونا ضروری نہیں، کیونکہ یہ حرف ہے ما بھائی۔ تو اب اگر ہم اس کو ما موصولہ بنائیں تو لفظی خرابی یہ لازم آتی ہے کہ ما انعام، بنا بر اس کے جو اس نے انعام، جو اس نے انعام کیا بھائی، تو ہوا ضمیر لوٹے گی لفظ اللہ کو بھائی، انعام کرنے والی ذات کون سی ہے؟ اللہ کی۔ تو انعام کے اندر ہوا ضمیر ہوگی جو راجع ہے لفظ اللہ کو، اور عائد کوئی نہیں، حالانکہ یہ ما انعاما، یہ انعاما کیا ہے مولانا؟ صلہ ہے ما کا، اور اس کے اندر کیا ہونا چاہیے؟ عائد ہونا چاہیے، اور کوئی عائد ضمیر ہے نہیں۔ ہاں محذوف بھی نکال سکتے ہیں آپ، محذوف کیا نکالیں؟ ما انعاما بھی بھائی، جس کے ساتھ اس نے انعام کیا بھائی۔ اب مسئلہ حل ہو گیا، اب ہاذا بھی کی ہا ضمیر کس کو راجع ہے بھائی؟ ٹھیک ہے، یہاں تو مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آپ کہتے ہیں نہیں بھائی، اس کو ما موصولہ ہی بناؤ اور آگے بھی کو کیا کر لو؟ محذوف نکال لو۔ تو اب تو عائد آ گیا، اب تو ما موصولہ بناؤ اس کو۔ ہم کہتے ہیں مولانا کہ ٹھیک ہے یہاں مسئلہ حل ہو جائے گا، لیکن آگے آ رہا ہے وَعَلَّمَ مِنَ الْبَيَانِ مَا لَمْ نَعْلَمْ، اور یہ عَلَّمَ مِنَ الْبَيَانِ مَا لَمْ نَعْلَمْ، یہ اس کا عَلَّمَ کا عطف ہو رہا ہے انعامہ پر، اور انعامہ ما موصولہ کے لیے آپ نے کیا بنایا تھا؟ صلہ۔ تو علامہ بھی کیا بن جائے گا؟ صلہ بن جائے گا، اور جیسے اس صلے کے اندر عائد کا ہونا ضروری تھا، اس صلے کے اندر بھی عائد کا ہونا ضروری۔ تو وہاں تو آپ نے محذوف نکال کر مسئلہ حل کر لیا تھا، لیکن یہاں پر عائد موجود نہیں اور آپ محذوف بھی نہیں نکال سکتے مولانا، تو پھر یہ والا صلہ بغیر عائد کے رہ جائے گا، اور بغیر عائد کے صلہ نہیں آ سکتا۔ تو معلوم ہوا اس ما کو موصولہ بنانا درست نہیں ہے۔ یہ تھی لفظی وجہ بھائی، اور ایک وجہ ہے معنوی، کہ جس کی وجہ سے اس کو ما مصدریہ بنایا جائے گا۔ تو دیکھو یہ بیان ہو رہا ہے مولانا محمود علیہ کا، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، کیوں؟ علی ما انعما، اس کے نعمت دینے پر بھائی، اس کے انعام کرنے پر حمد ہے مولانا، اور جس چیز پر حمد کی جائے وہ کیا کہلاتی ہے؟ ابھی آپ کو بتایا بھائی، محمود علیہ بھائی۔ تو یہ محمود علیہ کا بیان ہو رہا ہے، وہ وصف جس پر، تو اللہ کی حمد ہے کس چیز پر؟ انعام کرنے پر، انعام کرنے پر، اور انعام کرنا، نعمت دینا، یہ اللہ کا وصف ہوا۔ اور جب اللہ انعام کریں گے تو آپ کے پاس کیا آئے گی؟ نعمت آئے گی، اس کا اثر کیا ہوگا؟ نعمت آپ کو حاصل ہوگی مولانا۔ تو اگر ہم اس ما کو مصدریہ بنائیں تو ہوگا علی انعامہ، اللہ کی حمد ہے اس کے انعام کرنے پر، وہ اللہ کا فعل ہے مولانا، کیا ہے؟ اللہ کا فعل ہے۔ تو اب اللہ کے فعل پر اللہ کی حمد کی آپ نے، اور ایک اگر ہم اس ما کو موصولہ بنائیں تو پھر اس ما سے مراد وہ نعمت ہوگی، اللہ کی حمد ہے اس چیز پر جو اس نے انعام کی، اس چیز پر جو اس نے انعام کی، وہ نعمت ہے مولانا، جو انعام کی وہ کیا ہے؟ تو اس صورت میں پھر حمد ہوئی نعمت پر۔ اگر ماں کو مصدریہ بنائے تو پھر کس پر نعمت ہے؟ اللہ کے نعمت مصدریہ پر، انعام کر، نعمت دینے پر۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ذرا مشکل ہے۔ اگر ماں کو مصدریہ بنائے تو پھر حمد کس چیز پر ہوئی؟ اللہ کے انعام کرنے پر۔
اور اگر اس ماں کو موصولہ بنائیں تو اللہ کی حمد کس پر ہوئی؟ نعمت پر. کس پر؟ ایک ہے نعمت اور ایک ہے نعمت دینا. نعمت دینا فعل ہے اور نعمت آگے اس کا اثر ہے. نعمت کیا ہے؟ اس کا تو دیکھو نعمت دینا یہ اللہ کا فعل ہے اور پھر آگے اس کا اثر کیا ہے. تو اگر اس ماں کو مستریہ بنائیں تو یہ نعمت دینے پر حمد ہے, اور اگر اس ماں کو موصولہ بنائیں تو اس نعمت پر کیا ہے؟ حمد ہے. تو اس کو نعمت دینے پر حمد ہو یہ اولا ہے مولانا اس حمد سے جو نعمت پر ہو. ایک حمد ہے اللہ کی نعمت دینے پر اور ایک حمد ہے نعمت پر مولانا. تو کون سی اولا ہے؟ نعمت دینے پر. کیونکہ نعمت دینا فعل ہے اللہ کا, تو اللہ کی حمد ہوئی بغیر واسطے کے. اور اگر نعمت پر حمد کرتے ہیں تو یہ نعمت اس پر حمد بھی اللہ کی حمد ہے, لیکن درمیان میں واسطہ ہے نعمت دینے کا. بھائی کس کا؟ نعمت دینے کا. اور کس حمد اولا کیا ہے؟ واسطے کے ساتھ ہو یا بغیر واسطے کے؟ بغیر واسطے کے. سب کو بات سمجھ میں آئی بھائی؟ دو وجہ ذکر کی مولانا کہ اگر اس کو ماں موصولہ بناتے ہیں تو پھر عائد کے بغیر ہوگا صلہ. اگر پہلے میں محذوف بھی نکال لیں اگلے دوسرے معطوف کے اندر کیا ہے؟ عائد کے بغیر صلہ آ جائے گا بھائی. اور اگر معنوی وجہ یہ کہ اگر ماں کو مستریہ بنائے تو اللہ کی حمد ہوئی بغیر واسطے کے, اور اگر ماں کو کیا بنائے؟ موصولہ بنائے تو اللہ کی حمد ہوئی واسطے کے ساتھ, اور وہ حمد جو بغیر واسطے کے ہو وہ کیا ہے؟ اولا ہے. لہذا اس کو ماں مستریہ بنانا بھی بہتر. علامہ انعام اے علا انعام ہی, تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اس کے انعام کرنے پر. ولم یتعرض للمنعم بھی, یہ مولانا ایک شبے کا جواب دے رہے ہیں. شبہ یہ کہ بھائی مصنف نے یہ کہا کہ اللہ کے انعام کرنے پر اللہ کی حمد ہے, نعمتیں نہیں ذکر کی. بھئی کن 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 نعمتوں پر اللہ کی حمد ہے؟ کتنی نعمتیں اللہ نے ہمیں دی ہیں بھائی؟ دیکھنے کی نعمت ہے, کھانے کی نعمت ہے مولانا, اور اتنی نعمتیں ہیں مولانا جن کو ہم شمار نہیں کر سکتے بھائی. تو وہ منعم بھی, وہ نعمتیں جو ہیں وہ تو مصنف کو وہ شمار کروانی چاہیے تھی بھائی, وہ کیوں نہیں انہوں نے شمار کروائی نعمتیں؟ بس اللہ کے نعمت دینے پر. بھائی نعمت کیا دی وہ تو ذکر ہی نہیں کیا. کہتے ہیں بھائی اس لیے ذکر نہیں کیا, مصنف بتلانا چاہتے ہیں آپ کو کہ اللہ کی نعمتیں اتنی زیادہ ہیں, اتنی زیادہ کہ شمار سے باہر ہیں, کوئی عبارت بھی اللہ کی نعمتوں کا احاطہ نہیں کر سکتی. تو جب احاطہ ہی نہیں ممکن تھا تو اس لیے میں نے بھی ان کو ذکر نہیں کیا. اور نیز اگر وہاں وہ ذکر بھی کر دیتے, دو چار نعمتیں گنواتے مولانا, تو دو چار نعمتیں صرف وہ گنوا پاتے, تو اس کا مطلب یہ ہوتا کہ اللہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اس کی اس نعمت پر, اس نعمت پر اور اس نعمت پر. تو مطلب یہ ہوتا کہ ان نعمتوں پر معلوم ہوا آپ نے حمد کی ہے اور نعمتوں پر حمد نہیں کی. تو یہ حمد خاص ہو جاتی بعض نعمتوں پر, اور اس لیے انہوں نے کیا کیا اس کو ذکر نہیں کیا منعم بھی کو. دیکھیے ولم یتعرض للمنعم بھی, تعرض کا معنی ہے درپے ہونا, کسی چیز کے پیچھے پڑنا مولانا. ولم یتعرض للمنعم بھی, منعم بھی مولانا نعمت جس کے ساتھ انعام کیا, اور درپے نہیں ہوئے پیچھے نہیں پڑے ان نعمت کے مولانا. ایہاما لقصور العبارت, یہ وہم ڈالنے کے لیے کہ عبارت جو ہے وہ کیا ہے؟ قاصر ہے. عن الاحاطہ بھی, ان کا احاطہ کرنے سے. ولی اللہ یتوہم اختصاصہ بشیء دون شیء, اور تاکہ یہ وہم میں یہ بات نہ پڑے, وہم نہ پڑے. کس چیز کا وہم نہ پڑے؟ اختصاصہ, کہ یہ کیا ہے,
یہ حمد خاص ہے مولانا بشیء دون شیء، ان بعض چیزوں کے ساتھ نہ کہ بعض کے ساتھ، یعنی یہ وہ ہم نہ پڑھے، ان بعض نعمتوں پر ہم حمد بیان کر رہے ہیں، باقی پر حمد نہیں ہے. وعلم من عطف الخاص على العام رعاية لبراعة الاستهلال وتنبيها على فضيلة نعمة البيان. پہلے متن دیکھیے مولانا، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اعلی ما انعام اس کے انعام کرنے پر، وعلم علم کا عطف انعام پر ہے مولانا، تو جیسے ما انعام کس کے معنی میں ہوا تھا، علی انعامی ہی، تو یہاں علم ما علم کس کے معنی میں ہوا، علی علم یعلم تعلیم، تو الحمد للہ علی تعلیمی ہی، اللہ کی حمد ہے اس کے سکھانے پر، کیا سکھانے پر، ما لم نعلم جو ہم نہیں جانتے تھے، اللہ کی حمد ہے وہ جو اس نے ہمیں وہ چیز سکھلائی جو ہم نہیں جانتے تھے. بھائی وہ کیا چیز ہے، ما قبل میں بیان آ گیا، مین البیانی یعنی بیان کرنا، اللہ نے ہمیں کیا سکھلایا، بیان کرنا والا نا، اللہ نے ہمیں کسی چیز کو بیان کرنا سکھلا دیا والا نا، تم تکلم کرتے ہیں، دل میں جو بات ہوتی ہے اس کو زبان کے ذریعے دوسرے تک پہنچاتے ہیں اور ظاہر کرتے ہیں، یہ بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے مولانا، سمجھ میں آیا بھائی، بہت بڑی نعمت ہے، حتیٰ کہ خود اللہ نے قرآن میں اس کا ذکر فرمایا، خلق الانسان وعلمہ البیان، بھائی اور اس کو بیان سکھ اور سکھ، اور اللہ کی حمد ہے اس کی تعلیم دینے پر اس چیز کی جو ہم نہیں جانتے تھے، یعنی کہ بیان کرنا، بیان کرنا ہم نہیں جانتے تھے، اللہ نے ہمیں یہ نعمت دی بھائی. یہ متن تھا بھائی. اب علامہ طبطبانی بتلا رہے ہیں یہ من عطف الخاص علی العام، کہ یہ خاص کا عطف ہو رہا ہے کس پر، عام پر. ایک پہلے عام چیز ذکر کی جائے جو سب کو شامل ہو، ایسا لفظ ذکر کیا جائے جو عام ہو سب کو شامل ہو، اور بعد میں انہی میں سے ایک فرد کو جو پہلے بھی داخل تھا علیحدہ طور پر ذکر کرنا، عطف الخاص علی العام کہلاتا ہے. جیسے قرآن میں ہے مولانا، وتنزل الملائکۃ تنزل والروح، نازل ہوتے ہیں لیلۃ القدر کے اندر فرشتے، والروح روح سے مراد کون ہے، جبریل امین اور جبریل علیہ السلام بھائی. تو دیکھیے جب آ گیا فرشتے نازل ہوتے ہیں تو حضرت جبریل علیہ السلام بھی کیا ہیں، فرشتے ہیں، تو وہ بھی شامل تھے اس کے اندر. تو پہلے ایک عام لفظ ذکر کیا جو ان کو شامل تھا، پھر بعد میں ان کو علیحدہ ذکر کر دیا، ور روح اور جبریل امین نازل ہوتے ہیں. تو دیکھو پہلے ملائکہ کا لفظ تھا وہ بھی جبریل علیہ السلام کو شامل تھا، لیکن بعد میں ان کو علیحدہ طور پر بھی. تو یہ خاص کا عطف آپ نے کس پر کر دیا، عام پر، جو اس کو پہلے بھی شامل تھا. تو یہاں ایسا اس لیے کیا جاتا ہے، بتلانا یہ مقصد ہوتا ہے کہ یہ جو فرد ہے اس کا، یہ بڑا اعلیٰ و عرفا ہے، اس کی بڑی فضیلت ہے، اتنا اعلیٰ و عرفا ہے مولانا کہ یہ گویا ان کا جز ہی نہیں، یہ جنس ہی الگ ہے. دیکھو عطف چاہتا ہے مغایرت کو، کہ معطوف معطوف علیہ کیا ہونے چاہیے، غیر ہونے چاہیے. تو یہاں پر تو حالانکہ جبریل امین بھی کیا ہیں، فرشتے ہیں، تو پھر عطف کہتے ہیں بھائی، عطف مطلب یہ ہے کہ یہ حضرت جبریل کا درجہ اتنا اعلیٰ ہے، اتنا اعلیٰ ہے، گویا یوں سمجھو فرشتوں کی جنس میں ہے ہی نہیں، یہ ایک الگ ہی جنس ہے، کوئی ان کی جنس کا اور ہے ہی نہیں. سمجھ میں آیا جی. تو یہ اس کی فضیلت کے دعوے مولانا، فضیلت کو بیان کرنے کے لیے یوں کیا جاتا ہے کہ خاص کا عطف عام پر کیا جاتا ہے. تو یہاں بھی اسی طرح مولانا، جب پہلے کہہ دیا اللہ کے حمد ہے اللہ کی انعام کرنے پر بھائی، نعمتیں دینے پر، تو یہ جو اللہ نے بیان کرنا ہمیں سکھلایا، کیا یہ اس میں شامل نہیں تھا، یہ اللہ کی نعمتوں میں سے نہیں،
یہ بھی اللہ کی نعمتوں میں سے ہے. تو علی انعامی ہی جب کہا تو یہ بھی اس میں داخل تھا، لیکن پھر آگے اس کو کیا کر دیا، علیحدہ بھی ذکر کر دیا کہ یہ تو اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، بہت اعلیٰ عرفہ ہے، لہذا اس کو کیا کر دیا الگ ذکر. بات سب کو سمجھ بھی آ رہی ہے یا مشکل ہو گئی بھائی؟ وعلم من عطف الخاص على العام، اور یہ علامہ کا جو ہے عطف عام کا خاص کا ہو رہا ہے عام پر، یہ کیوں کیا مولانا؟ رعایتا لبراعت الاستحلال و تنبیہا على فضیلت نعمت البیان. بھئی علامہ کو ذکر کیا، اعلی انعام ہی کہہ دینا کافی تھا، اس میں تعلیم بھی داخل تھی، اس میں دیگر نعمتیں بھی سب آ گئی تھیں، لیکن پھر علیحدہ ذکر کیا، کہتے ہیں بھائی براعت استحلال کے لیے. براعت استحلال کس کو کہتے ہیں؟ خطبے کے اندر ایسے الفاظ لانا جو آگے آنے والے مقصود کی طرف اشارہ کر دیں. تو یہ دیکھیے آیا کہ علم من البیان ما لم نعلم، اور یہ آگے ہم کس کو پڑھیں گے مولانا؟ علم بیان کو پڑھیں گے. تو اس میں اشارہ کر دیا مولانا آنے والے مقصود کی طرف، بلکہ مولانا یہاں بیان سے صرف یہ علم بیان نہ لیں جو اس کتاب میں ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا متقدمین علم بیان بیان کا اطلاق کیا کرتے تھے ان تینوں علوم پر، معانی بیان اور بدیع، تینوں پر کیا لفظ بولا کرتے تھے؟ ہاں علم بیان بولا کرتے تھے. تو یہ بھی کتاب بھی علم بیان کے اندر وہ لکھ رہے ہیں، تو اس کی طرف اشارہ کر دیا بھائی. تو یہ براعت استحلال ہے. رعایتن لبراعت الاستحلال، رعایت کرتے ہوئے براعت استحلال کی، و تنبیہن علی فضیلت نعمت البیانی، اور علامہ کو کیوں ذکر کیا؟ تنبیہ کرتے ہوئے بیان کی نعمت کی فضیلت کی، اس نعمت کی بڑی فضیلت ہے، بہت بڑی نعمت ہے بھائی. من البیانی بیان لقولہ ما لم نعلم، من البیان یہ بیان ہے کس کا؟ ماتن کے اس قول کا، ما لم نعلم. دیکھیے اصل عبارت یوں ہے، علامہ ما لم علم نا ما لم نعلم، اور علامہ سکھلایا اللہ نے، کس کو سکھلایا بھائی؟ ہمیں سکھایا. کس کو سکھایا؟ تو مفعول اول محذوف ہے، علامہ نا، اور کیا سکھایا؟ ما لم نعلم، وہ چیز جو کہ ہم نہیں جانتے تھے. بھائی کیا چیز ہم نہیں جانتے تھے؟ من البیان، اس کا بیان ہے بھائی. ما لم نعلم کا بیان کیا ہے؟ وہ چیز جو ہم نہیں جانتے تھے، وہ کیا ہے؟ یعنی من البیان، یعنی کہ بیان. علمنا ما لم نعلم، اور اللہ نے ہمیں سکھلایا، وہ چیز سکھلائی، ما لم نعلم، جو ہم نہیں جانتے تھے. من البیان یعنی کہ بیان ہے، بیان ہے. تو یہ من البیان بیان ہے، آگے آنے والے قول ما لم نعلم کا. سوال یہ کہ وہ ما لم نعلم مبین ہے مولانا، اور من البیان اس کا کیا ہے؟ بیان ہے. تو پہلے مبین کو آنا چاہیے، اس کے بعد کس کو آنا چاہیے؟ بیان کو آنا چاہیے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ مشکل ہے. دیکھیے اللہ نے ہمیں سکھایا، کیا سکھایا؟ ما لم نعلم، جو ہم نہیں جانتے. اب کیا معنی ہم جو کیا جو ہم نہیں جانتے تھے؟ من البیان یعنی کہ تو اس نے بتلا دیا کہ ما لم نعلم سے کیا مراد ہے؟ بیان مراد ہے. تو یہ اس کے لیے کیا بن گیا؟ بیان بن گیا. تو پہلے مبین آیا کرتا ہے، جس پھر اس کے بعد اس کا کیا آتا ہے؟ اور یہاں پر کیا کیا گیا؟ من البیان کو ماتن نے مقدم کر دیا، اور ما لم نعلم کو کیا کر دیا؟ مؤخر کر دیا. ایسا کیوں کیا؟ کہتے ہیں قدما یا قدما رعایتا للسجع، ماتن نے اس کو مقدم کیا رعایت سجع کی وجہ سے. سجع جانتے ہیں ہمارا نا، نثر کے اندر فقروں کو ایک جیسے حروف پر ختم کرنا، ایک جیسے حروف پر ان کو ختم کرنا بھائی.
ایک جیسے حروف پر ختم کرنا. تو مات قبل میں آیا تھا الحمد للہ علی ما انعم، کس پہ ختم ہوا یہ؟ میم پہ. وعلم من البیان ما لم نعلم، یہ بھی کس پہ ختم ہوا؟ میم پر. تو اگر اس ہم یوں کہتے، ماتین یوں کہتے وعلم ما لم نعلم من البیان، تو پہلا جملہ ختم ہو رہا تھا کس پر؟ میم پر. اور یہ کس پر ختم ہوتا؟ نون پر. تو پھر تو رعایت سجع حاصل نہ ہوتی، اس لیے انہوں نے اس کو مقدم کر دیا اور معلم یعلم مبین کو مؤخر کیا. تو قدم رعایت، مقدم کیا ماتن نے، یا قدم اس کو مقدم کیا گیا رعایت للسجع، رعایت سجع کے لیے. والبیان، بھائی بیان آیا لفظ، بیان کس کو کہتے ہیں؟ متن میں آیا تھا، کہتے ہیں هو المنطق الفصیح المعرب عما فی الضمیر، وہ کلام ہے منطق کا فصیح، جو کیا ہو؟ فصیح ہو، جس کا معنی ظاہر ہو. المعرب، عرب یعرب اعراب کے کیا معنی ہے؟ ظاہر کرنا، جو ظاہر کرنے والا ہے. عما فی الضمیر، وہ چیز جو کس کے اندر ہے؟ دل کے اندر ہے. دل کے اندر جو بات ہے اس کو جس فصیح کلام کے ساتھ ذکر کیا جائے وہ کلام کیا کہلاتا ہے؟ بھئی آپ کے دل میں ایک بات تھی، آپ نے دوسرے کے سامنے فصیح کلام کے ساتھ ذکر کر دی، یہ کیا کہلائے گا؟ بیان کہلائے گا. بھئی سمجھ میں آیا سب کو؟ بھئی چلیے مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقيقة الكلام.